سید نور شاہ کے سالانہ عرس اور انٹرنیشنل کبڈی پہلوان امین جٹ پہلوان مرحوم کی یاد میں جہانیہ کے گاؤں 110 ٹینار میں جہانیہ اور ڈوبا ٹیک سنگھ کی کبڈی ٹیموں کے مابین فلڈ لائٹ چیلنج کبڈی میچ کھیلا گیا۔ میچ میں دونوں ٹیموں کے پہلوانوں نے ایک دوسرے کو چت کرنے کے لیے خوب داؤ پیچ لڑائے۔ کوئی پہلوان منہ کے بل گرا تو کسی نے دوڑ کر پوائنٹ حاصل کیے۔ دونوں ٹیموں کے پہلوانوں نے شاندار کھیل پیش کر کے شرکا سے خوب داد سمیٹی۔ کانٹے دار مقابلے کے بعد ٹوبا ٹیک سنگھ کی ٹیم نے 36 پوائنٹس کے مقابلہ میں 39 پوائنٹ حاصل کر کے جہانیہ کی ٹیم کو شکست دے دی۔ میچ کے مہمانوں نے گرامی چودھری اشفاق جٹ، چودھری امداد حسین گرایا اور دیگر مہمانوں کا گراؤنڈ پہنچنے پر شاندار استقبال کیا گیا۔ پنجاب کے روایتی کھیل کبڈی کے اس چیلنج میچ کو دیکھنے کے لیے دور دراز سے شائقین کی بڑی تعداد گراؤنڈ پہنچی۔ چاچے عرفان خانی دیا محنت راجے شوکت کا 3 لاکھ روپیہ۔